این آر او نظرثانی کیس میں بابر اعوان کے دلائل مکمل، سپریم کورٹ کا اضافی دستاویزات لینے سے انکار۔ بینظیر بھٹو نے کتاب میں لکھا، مجھے این آر او نہیں چاہیے، یہ اس شخص کو چاہیے تھا جو صدر بننا چاہتا تھا۔ چیف جسٹس کے ریمارکس۔ نرسوں کا تنخواہوں میں اضافے کے لیے پنجاب اسمبلی کے سامنے احتجاج، پولیس کے ساتھ ہاتھا پائی۔ کراچی کے سورز بازار میں بینک ڈکیتی، 44 لاکھ روپے لوٹ لیے گئے، ڈاکو سی سی ٹی وی فوٹیج اور کیمرہ بھی ساتھ لے گئے۔ آرمی چیف جنرل اشفاق پرویز کیانی نے کہا ہے کہ پاک چین دوستی لازوال ہے، مشترکہ فوجی مشقوں سے اس دوستی کو فروغ ملے گا۔ وزیراعظم سید یوسف رضا گیلانی کا سوات کی طالبہ ملالہ یوسف زئی کو قومی امن ایوارڈ دینے کا اعلان۔ شجاعباد کے قریب ملتان روڈ پر مسافر وین اور بس کے درمیان تصادم، 6 افراد جاں بحق، 13 زخمی۔ ون ڈے کی نئی رینکنگ جاری، پاکستان کی 5ویں پوزیشن، سعید اجمل نمبر 1 بالر، جنوبی افریقہ کے ہاشم عامر نمبر 1 بیٹسمین بن گئے۔ اور ہالی ووڈ کی نئی 3D مووی ہوگو امریکہ میں ریلیز کر دی گئی۔ اور صرف انسان ہی نہیں، چوہے بھی کراٹے لیتے ہیں۔